يا رب كعبة يا رب كعبة يا ربي كعبة کی قسم يا الله تجھے تیری بڑائی کا واسطہ يا رب ہمارے لیڈر کی تو حفاظت فرما يا رب ہماری خاطر جیلوں میں پڑا يا الله جیسے تو نے ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں حفاظت کی يا الله وقت کے نمرود ہمارے اوپر مسلط ہے يا الله يا الله ان ظالموں سے ہمیں نجات دے يا رب ہم سے روٹی چھین لی گئی يا رب ہم سے ہماری جو علاج چھین لیا گیا يا رب ہم سے ہمارا سکون چھین لیا گیا يا رب تو امت مسلمہ پہ رحم فرما يا رب تو امت مسلمہ پہ رحم فرما يا رب تو ہمارے تصویروں بھائیوں پر رحم فرما يا اللہ تو بیت المقدس فلسطین پر رحم فرما يا رب تو مقبوضہ پاکستان پر رحم فرما يا رب ان ظالموں سے ہمیں آزادی دے يا رب تو ہمیں آزادی